आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत 71। कुल अरअयतुम इन जअलल्लाहु अलैकुमुल लैला सरमदन इला यौमिल क़ियामति मन इलाहुन गैरुल्लाहि यातिकुम बिज़ियाइन अफला तस्माऊन। कुल अरअयतुम, क्या तुमने देखा, क्या तुमने गौर किया, इन अगर, जआला हम बना दे अल्लाहु अल्लाह, अलैकुमुल लैला तुम्हारे ऊपर रात ही रात, सरमदन हमेशा, मुस्तकिल, इला यौमिल क़ियामती क़यामत के दिन तक, मन इलाहुन तो फिर कौन इलाह है, गैरुल्लाही अल्लाह के सिवा, यातिकुम जो ले आए तुम्हारे लिए, बज़िया इन कोई रोशनी, अफला तस्माउन तो क्या तुम गौर नहीं करते, क्या तुम सुनते नहीं हो। अल्लाह अकबर। अब देखें अल्लाह तबारक तआला पीछे शिर्क की सारी बातें करके ना, जो हमने टॉपिक एक पूरा पढ़ा था 5-6 आयात का कि शरीक जो अल्लाह के ठहराते हैं, अब वो शिर्क का सारा टॉपिक जब मुकम्मल हुआ इन आयतों में, तो अल्लाह तबारक तआला अपनी किबरियाई की तरफ आ गए और कहा कि जो तुम शिर्क करते थे ना, अब अल्लाह की ज़ात की सिफात सुन लो कि वो अल्लाह ये वो है कि अगर चाहे ना पूरी कायनात में रात ही रात रहे, सरमदन हमेशा दायमी। तो कोई गैर अल्लाह तुम्हारा ऐसा नहीं है जो तुम शरीक ठहराते हो ना मेरे, तो कोई गैर अल्लाह ऐसा नहीं है कि जो सुबह ला सके, कोई रोशनी ला सके। तो इस बात को लेके तुम गौर तो करो, क्या तुम अल्लाह की बातें सुनते नहीं हो। अफला तस्माउन, सुनना, कान दिए है ना तुम्हें, तो अल्लाह की बातें पढ़ के जब पढ़ते हो या कहीं सुनते हो तो तुम्हें सुनाई नहीं देता। अब ये सुनाई जो अल्लाह ने कहा ना, ये वो वाला नहीं है कि हम लोग सुनते हैं, हाँ हमें तो सुनाई देता है। भाई सही तरह सुनते हो, सुन के उस पर अमल करते हो कि अनसुनी कर देते हो। कान तो अल्लाह तबारक तआला ने पूरी दुनिया को ये नेमत दी है, लेकिन सुनता कोई कोई है। इन कानों से फायदा कोई उठाता है, और ये अल्लाह की बहुत बड़ी और कीमती नेमत है, इसको मामूली ना समझें। तो अफला तस्माउन, तो तुम सुनते नहीं हो फिर इन आयतों को गौर से कि अल्लाह क्या कह रहे हैं। अब देखिए ये एक बहुत बड़ी निशानी है रात, और हम सुन के ये आयत हमें डर जाना चाहिए, कांप जाना चाहिए कि वाकई अगर रात ही रात फैल जाए पूरी दुनिया में, रोशनी हो ही ना, तो क्या करोगे तुम लोग। पुकारो अपने फकीरों को, गैर अल्लाह को, कोई ला सकता है सुबह। आप दुनिया में देख लें, इसकी मिसाल अल्लाह ने मिसाल भी दे दी हुई है। अल्लाह ने ये नहीं कि ये एक बात कह दी, अल्लाह ने मिसाल के तौर पर ऐसे मुल्क बना दिए हैं कई। आप कभी वो कुतुब जनूबी और कुतुब शमाली, इन दो सिमतों में वो मुल्क हैं, जिसमें आ जाता है नॉर्वे, जिसमें आ जाता है आइसलैंड, फिनलैंड और कनाडा के कुछ एरिए हैं, रूस के भी कुछ एरिए हैं, जिनमें क्या होता है 6 महीने रात रहती है और 6 महीने दिन रहता है। वो ये अल्लाह की निशानी देखते हैं और हमारे लिए भी वो निशानी है। अल्लाह ने सिर्फ बात नहीं की, दुनिया में वो चीज दिखा भी दी, सिर्फ 6 माह। तो अल्लाह ने यहां कहा यानी सरमदन, अगर दायमी ही रात रहे, और इला यौमिल क़ियामती, क़यामत तक की अगर रात रहे, तो देख लो उन मुल्कों की तरफ झांको जहां पर मैंने 6 माह रात की है और 6 माह दिन की है। अब वो लोग जहां वो रह रहे हैं इन मुल्कों में, जहां पर सूरज जो है वो 6 माह तक निकलता नहीं है, और फुल सूरज अरूज पे भी होना तो वो दिखाई नहीं देता, रात ही होती है। अल्लाह की मर्जी, अल्लाह ने कहा 6 माह तक यहां रोशनी नहीं आनी। वो निजाम उस जगह पे वो निजाम कर दिया। हालांकि सूरज अगर देखा जाए तो कायनात के ऊपर सूरज है हमारी, तो वो सब जगह एक जैसा ही हो, सब जगह मशरिक से निकल के मगरिब की तरफ जा रहा होता है, गरूब ने तो एक जगह हो, लेकिन अल्लाह ने उस जगह पे एक निजाम बदल दिया अपना, हमें निशानी दिखाने के लिए। और कुरान में भी फिर ये कह दिया कि देखो वो लोग, अब वो लोग देखें कि जहां रात ही रात होती है, वो अपने नमाजों का क्या करते होंगे। 6 माह आखिर रात ही रहनी है, तो नमाजें तो नहीं ना छोड़नी। वो क्या करते हैं फिर, जो उनके करीबी ममालिक है ना, वो उनके टाइम टेबल के मुताबिक अपने मुल्क में नमाज पढ़ते रहते हैं। खास तौर पर मक्का मुकरमा को लेकर वो कहती है कि इनके टाइम टेबल हम लेते हैं और इसके जरिए हम नमाज पढ़ेंगे, और रात ही रात होती है। बताएं, और कुछ एरिए ऐसे भी हैं कि जहां पर रात आती है 6 माह के लिए, और
اتنا اندھیرا بھی ہوتا ہے اور ٹھنڈ بھی بے حد ہوتی ہے. وہاں سے کچھ لوگ نا پھر شفٹ ہو جاتے ہیں, کسی اور ایریا میں چلے جاتے ہیں. جو رہ جاتے ہیں, جن میں ہمت نہیں ہے, سوچیں وہ کس طرح اس سردی کا اور اندھیرے کا سامنا کرتے ہوں گے. اللہ تو ان کا بھی ہے, ان کی بھی مدد کرتا ہوگا لازمی. تو یہاں پر اللہ یہ بات کہہ رہا ہے کہ دیکھو کبھی غور کرو, در در کے فقیر نہ بنو, میرا در نہ چھوڑو, یہ قرآن نہ چھوڑو, یہ رسول نہ چھوڑو, جو تمہیں راستے بتائے گئے ہیں ان کے مطابق چلو. کوئی ایسا نہیں ہے جس میں یہ طاقت ہو کہ اس رات کو مٹا کے صبح لے آئے. پھر اگلی آیت بھی یہی ہے, قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ جَعَلَ اللَّهُ عَلَيْكُمُ النَّهَارَ سَرْمَدًا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ إِلَٰهٌ غَيْرُ اللَّهِ يَأْتِكُمْ بِاللَّيْلٍ تَسْكُنُونَ فِيهِ أَفَلَا تُبْصِرُونَ. پہلے کہا افلا, کیا کہا, تسمعون. اپنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے نا اپنی جو نعمتیں ہیں نا ہماری باڈی میں دی, ان کا استعمال بتا رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ. سنتے نہیں ہو, دیکھتے نہیں ہو. اب دوسری جگہ کہہ دیا تبصرون, کیا تم دیکھتے نہیں ہو؟ دیکھنا کیا ہوتا ہے؟ غور کرنا, آنکھیں ایسی رکھنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو آنکھیں دی ہیں ان کا حق ادا کرو. دیکھیں نا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جتنے پارٹ آف باڈی دیے ہیں, اگر ہم نے ان کا حق ہی ادا نہ کیا تو کیا فائدہ؟ ضائع کر دی اس کی بنائی ہوئی باڈی, کوئی اس سے کام ہی نہ لیا, کوئی اس سے فائدہ ہی نہ اٹھایا. اور جو دنیا کے فائدے اٹھائیں وہ دنیا میں ہی رہ جانے. وہ فائدہ اٹھاؤ جو دائمی بھی ہو اور وہ اس ابدی زندگی میں کام آئے. اللہ نے پہلے رات کا ہمیں ڈرایا, اب دن کا بھی ڈرا رہے ہیں. دن ہی دن ہو, رات نہ آئے, یہ بھی سرمدن ہمیشہ ہی ہو اور قیامت تک ہو, رات تمہیں نظر ہی نہ آئے تو تم سکون کے لیے تڑپو گے. اللہ نے بِاللَّيْلٍ تَسْكُنُونَ فِيهِ, اس رات کو تمہارے لیے سکون بنایا ہے. لاکھ تم دن کو ٹائم ٹیبل بناؤ نا کہ چلو یہ سونے کا ٹائم, چلو یہ گڑبڑ ہو ہی جائے گی. جو ایک رات آتی ہے نا جو اس میں سکون ملتا ہے, وہ دن کو سکون نہیں مل سکتا. تو سوچو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دن رات کتنی بڑی نعمتیں تمہیں دی ہیں. کبھی ان کی اللہ کی یہ کبھی باتیں سنو, اس پہ غور کرو, کبھی دیکھو دن رات کو, کبھی مغرب کی نماز پڑھ کے آ جاؤ باہر اور آسمان کی طرف نظریں اٹھا کے کہو سبحان اللہ, سبحانہ و تعالی عما یشرکون. اے اللہ تیرا کوئی شریک نہیں ہے, یہ تو ہی ہے جو رات لے آیا. کہاں تھی رات ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. آج تک کوئی بڑے سے بڑے سائنسدان یہ کھوج نہیں لگا سکے کہ رات کہاں جاتی ہے, کہاں چلی جاتی ہے, دن کہاں چلا جاتا ہے. اور یہ چھوٹے بڑے جس طریقے سے ہوتے ہیں دن رات, کبھی اس پوائنٹ کو کوئی نہیں پہنچ سکتا. کیسے چپکے چپکے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سردیوں کی راتوں کو 1 گھنٹہ, وہی گرمیوں میں 1 گھنٹہ ہی ہوتا ہے, لیکن وہ 1 گھنٹہ آدھے گھنٹے میں گزرتا ہے. اور سردیوں میں وہ 1 گھنٹہ 2 گھنٹوں کے برابر گزرتا ہے تقریباً. اتنی لمبی راتیں ہوتی ہیں, لیکن کیسے؟ کبھی غور کرو, یہ کتنی بڑی 2 نعمتیں ہیں. اگر انہی کو لے لو اور اپنے رب کے سامنے سر جھکا دو اور کہو رب ذوالجلال والاکرام, اس رب کے سوا وہی ہے الرحمن, وہی ہے الرحیم, کوئی دنیا میں نہیں ہے اس جیسا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے دن بھی سنوار دے گا, ہماری زندگی بھی سنوار دے گا, ہماری راتیں بھی سنوار دے گا, اور آخرت بھی. اس کی نشانیوں پہ صرف ذرا تھوڑا غور کرنے, اور غور بھی کون کرا رہا ہے؟ اللہ خود. بندہ نا یا بندی قرآن کھول کے بیٹھ جائے صحیح, اللہ کہتا آ گئی میری بندی, میں تمہیں باتیں سناؤں. یہ اللہ کی باتیں ہیں, اللہ ہی سنا رہا ہے. اور اتنا خوبصورت, اتنی خوبصورت ہستی جو آپ کو خود باتیں سنائے. آپ کا کوئی فیورٹ عالم کبھی آ جائے نا کوئی, یا عالمہ, کیسے بھاگ بھاگ کے لوگ جاتے ہیں اس سے ملنے کے لیے کہ یہ تو میرا فیورٹ عالم ہے یا عالمہ ہے, تو اس کی محفل میں جانے کے لیے ترستے ہیں لوگ. اللہ کی محفل یہ قرآن ہے, بس کھولنے کی دیر ہے. اللہ آ گئے, خود تشریف لے آئے, اور اللہ کی زبان ہے. جو میں پڑھ رہی ہوں یہ میری زبان نہیں ہے, صرف میں کہتی ہوں یہ بھی احسان ہے. جو قرآن پڑھتا ہے نا اور پڑھ کے سناتا ہے, یہ بھی ایک اتنا بڑا اللہ کی ذات کا احسان ہے. کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اتنی بڑی ذات, اور وہ کہہ دیتا ہے اتنی بڑی بات ہم گندے مندے لوگوں کے لیے کہ جو قرآن پڑھ کے سناتے ہیں وہ میرے ولی ہیں. سبحان اللہ. اللہ کی باتیں پڑھتے ہیں اور اللہ کہتا ہے وہ میرے ولی ہیں. اور ولی کس کو کہتے ہیں؟ دوست کو, مددگار کو. سبحان اللہ. وہ گندے مندے اٹھ کے لوگ دوست, اللہ نے کہا تم میرے دوست ہو, میرے ولی ہو, جو میرا پیغام سناتے ہو, میری بات سناتے ہو اللہ کو. سبحان اللہ. یہ اتنا بڑا احسان اللہ کا. گندے مندے ہم لوگ. میں خود سوچتی ہوتی ہوں کہ اللہ کی ہمت ہے بھائی کہ اللہ ہماری نمازیں قبول کر رہا ہے, اگر کر رہا ہے تو اللہ کر لے. ہمارے سجدے قبول اگر کر رہا ہے, ہم کس قابل ہیں؟